چار بندے ٹوٹل، تو اس میں جڑ کتنے ہیں؟ جڑ تو ایک لڑکی آلریڈی ادھر پہ ختم تھی، تو ایک ادھر پہ تھی چاچو کے پاس گود میں پکڑی ہوئی لڑکا، وہ بھی ختم ہے، دو لڑکیاں ٹھیک ہیں۔ آج لگ بھگ 3 بجے جو ہے ایکسیڈنٹ کے بارے میں پتہ چلا، جس میں ایک ڈمپر جو ہے اسکولی بچوں کو لے کے، اپنے گھر کے ہی بچوں کو لے کے ٹورڈس اپنے کنڈی کرول والی روڈ پہ جا رہا تھا، اور وہیں پہ رول ڈاؤن ہو کے چناب ندی میں ڈوب گیا ہے۔ بچے، اس میں 3 بچوں کی ڈیتھ ہوئی ہے اور 5 لوگ انجیئر ہوئے ہیں، جن میں سے ایک بچی کو جو ہے ریفر کیا گیا ہے جی ایم سی، اور جو ایک پرسن ہے اس کو ابھی مسنگ ہے، ابھی اس کے بارے میں مجھے پتہ نہیں چل پایا ہے، وہ بھی کھوجا جائے گا، ڈھونڈا جائے گا۔ ہماری ٹیمس وہاں موقع پہ لگی ہوئی ہیں، جس میں پولیس کی بھی ہے، کیو آر ٹی بھی لگی ہوئی ہے، اور ایس ڈی آر ایف کی ٹیم جو اس کو سرچ کر رہے ہیں۔ حادثے کے اوپر تو کسی کا کوئی زور نہیں ہے، بٹ یہ ہے کہ یہ انیشیل سٹیجز ہیں انویسٹیگیشن کی، ابھی ایکچوئل کیا کاز ہے ایکسیڈنٹ کا وہ ہمیں پتہ نہیں ہے، وہ جلد ہی ہم اس کو پتہ لگانے کی کوشش کریں۔ لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری